तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम और रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। सूरह कौसर का ये एक वजीफ़ा कर लें। जी हाँ, सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा। ऐसा लगेगा लोग दरवाज़ा खटखटा कर पैसे दे जा रहे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, आप इस एक वजीफ़े को कर लीजिए। अगर आपके बंद ताले ना खुल जाएं तो फिर मुझे कहना, नसीब बदल जाएगी। जो मेरे भाई बहन चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी फ़ौरन बदल जाए, गैब से उनकी मदद हो, गैब से उनको रिज़्क़ मिले, अपनी ज़िंदगी के अंदर वो ऐसे कमालात, ऐसे करिश्मे देखना चाहते हैं, तो आप इस वजीफे को करें। आप चलते फिरते उठते बैठते कभी भी ये वजीफा कर लें। इसमें कोई भी पाबंदी नहीं है। ज़रूरी नहीं कि नमाज के फ़ौरन बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे ये वजीफा करना है। मेरे वो तमाम बहन भाई जो इस वीडियो पर आए हैं, परेशान हाल हैं, किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी हो, कोई भी हाजत हो, कोई भी मकसद हो, कोई भी काम हो, या किसी को कई सालों से पैसों का मसला है, दौलत का मसला है, तो मैं उन सभी से एक बात कहना चाहूँगा कि मेरे वो तमाम दोस्त, मेरे वो तमाम प्यारे भाई, मेरी वो तमाम माएँ बहनें इस वीडियो को तवज्जो से गौर से पूरा ज़रूर देख लीजिएगा और इस वजीफ़े को करने का तरीक़ा भी अच्छे से समझ लीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक ने चाहा तो आपके रिज़्क़ के, दौलत के, पैसों के मसाइल फौरी तौर पर हल हो जाएंगे। यानी ये मसला फ़ौरन हल हो जाएगा, गैब से दौलत का इंतज़ाम हो जाएगा, रिज़्क़ में कुशादगी होगी। जी हाँ, आपने सही सुना, आपने सही समझा। आज इस ख़ास वीडियो में मैं आपको सूरतुल कौसर का वो ख़ास वजीफ़ा बताने लगा हूँ। जी हाँ, सूरह कौसर का वो ख़ास वजीफ़ा आप लोगों ने अगर कर लिया तो आप लोगों की किस्मत ऐसे चमक जाएगी कि आप लोग मुझे दुआएं देंगे। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँओं बहनों, आप लोग लाजमी इस वीडियो को देखते हुए जो वजीफ़ा मैं आपको बताने लगा हूँ वो कर लीजिए। इस वीडियो को देख लीजिए। ज़िंदगी में सिर्फ एक बार आपको इस अमल को, इस वजीफ़े को करना है। जी हाँ, ये नहीं कि आपको रोज़ाना ये वजीफ़ा पढ़ना है, पूरी ज़िंदगी में ये वजीफ़ा एक ही मर्तबा, एक ही दिन पढ़ना है। इंशाअल्लाह ताला एक बार पढ़ने से ही आपके माली मुश्किलात, तमाम मसाइल अल्लाह पाक के हुक्म से, अल्लाह पाक के फजल करम से हल हो जाएंगे, तमाम मुश्किलात दूर हो जाएंगी, तमाम मुसीबतें, परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। यानी कितने भी पैसों की तंगी हो, अगर कोई फ़कीर भी इस वीडियो को देख रहा हो, दुनियावी फ़कीर मतलब यानी दुनियावी तौर पे जिसके पास मालो दौलत नहीं, पैसे नहीं, ज़रूरत का साजो सामान नहीं, मालो असबाब नहीं, जिसकी जेब में 10 रुपए का नोट भी ना हो, अगर वो रात को ये वजीफ़ा पढ़कर सोए, सुबह माला माल हो जाएगा। सुबह ये वजीफ़ा कर ले तो शाम तक पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा। इस वजीफ़े को करने के बाद आपकी माली मुश्किलात, आपकी जो परेशानियां हैं मालो दौलत को लेकर, पैसों को लेकर, या फिर अगर आप सालों साल से बेरोजगार हैं, रिज़्क़ की तंगी की वजह से आप शदीद परेशान हैं, आपको पूरे यकीन के साथ मुजर्रब वजीफ़ा ये जो हम आपको बताने जा रहे हैं पढ़ लेना है। ये बहुत ही आसान वजीफ़ा है, कोई मुश्किल वजीफ़ा नहीं, और पढ़ने का जो तरीक़ा है वो भी मैं आपको बिल्कुल आसान तरीक़े से समझा दूंगा। आप ये अमल कर लें, आपके तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। जो इस वजीफ़े को यकीन के साथ करेगा वो लखपति, करोड़पति बन जाएगा। ये इतना ताकतवर अमल है। हम ये तो नहीं कह सकते कि हर इंसान पढ़ेगा तो हर इंसान को एक रात में करोड़ों मिल जाएंगे। अल्लाह चाहे तो जो चाहे वो हो सकता है, वो हर शय पर कादिर है। अगर यकीन के साथ पढ़ेंगे, मेहनत करेंगे, कोशिशें करेंगे तो इंशाल्लाह लाखों करोड़ों पति बन जाएंगे।
اللہ جسے چاہے راتوں میں بنا دے، جسے چاہے مہینوں میں بنائے، جسے چاہے سالوں میں بنائے، جسے چاہے جتنا نوازے، وہ ہر شے پر قادر ہے۔ اس عمل کو کرنے سے اولاد بھی اچھی ہوگی انشاءاللہ، فرما بردار ہوگی۔ میری ماؤں بہنوں، اتنا مجرب وظیفہ ہے کہ انشاءاللہ آپ دعائیں دیں گے۔ اپنی زندگی میں جب آپ اس وظیفے کو کریں تو اس وظیفے کے بارے میں کسی سے ذکر نہ کریں، یعنی کسی کو نہ بتائیں کہ آپ نے یہ عمل کیا یا آپ یہ عمل کر رہی ہیں یا آپ یہ عمل کر رہے ہیں۔ خاموشی سے چپ چاپ یہ عمل پڑھ کر دیکھ لینا۔ یہ سورہ کوثر کا وظیفہ ہے۔ بہت سارے میرے دوست، میرے بھائی، میری مائیں بہنیں اکثر اپنے پریشانیوں پر ناشکری کرتے ہیں۔ ناشکری نہیں کرنی چاہیے۔ بہت سارے لوگ اپنے مشکلات کے بارے میں بتاتے ہیں، اپنی پریشانیوں کے بارے میں بتاتے ہیں کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے، ہماری یہ مشکلات ہیں، ہماری زندگی میں یہ پریشانیاں ہیں۔ جتنی آپ کی حاجتیں ہوں، جو بھی آپ کی مرادیں ہوں، ان حاجتوں کی نیت کر لینی ہے کہ آپ اس حاجت کے پورا ہونے کے لیے، ان حاجتوں کے پورا ہونے کے لیے، فلاں مقصد کے پورا ہونے کے لیے، فلاں کام کے پورا ہونے کے لیے، مثال کے طور پہ قرضے کی ادائیگی کے لیے، کاروبار میں ترقی کے لیے، روزی رزق میں برکت کے لیے، اچھے روزگار کے لیے، من چاہی پسند کی نوکری کے لیے، مال و دولت آنے کے لیے، آپ کی جو بھی حاجتیں ہوں، جو کام ہو، اس کے لیے آپ اپنا نیت کر لیں کہ انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی، اس لیے آپ اس وظیفے کو پڑھ رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، ابھی آپ اس وظیفے کو پڑھ رہے ہوں گے اور آپ اس کے کمالات دیکھیں گے۔ یہاں وظیفہ ختم ہوگا، وہاں انشاءاللہ کام ہو جائے گا، لیکن میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، جس ترتیب سے بتاؤں گا آپ دعائیں دیں گے مجھے۔ اگر پوری زندگی مانگنے میں، لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے میں گزر گئی تو ویڈیو دیکھ لیں اور یہ وظیفہ کر لیں، آپ کے تمام بند دروازے کھل جائیں گے۔ آپ اس وظیفے کو کس وقت کریں گے یہ سوال ہوتا ہے، تو آپ کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں۔ آپ ظہر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، رات میں بھی کر سکتے ہیں، آپ عشاء کے بعد بھی کر سکتے ہیں، صبح بھی کر سکتے ہیں، فجر کے بعد بھی کر سکتے ہیں، تہجد کے بعد بھی کر سکتے ہیں، عصر کے بعد یا مغرب کے بعد بھی کر سکتے ہیں، دن رات میں، صبح شام میں، کبھی بھی کر سکتے ہیں۔ بڑی سے بڑی رکاوٹ ہوگی، تنگی ہوگی، بندش ہوگی، بد نظر ہوگی یعنی بری نظر ہوگی، تو انشاءاللہ وہ بھی ختم ہوگی۔ یہ اتنا مجرب، اتنا خاص وظیفہ ہے کہ اس کی برکت سے آپ کے تمام کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ جس وقت آپ کریں تو پہلے نماز پڑھ لیں، فجر کے بعد کریں تو فجر کی نماز پڑھ لیں۔ نماز پنجگانہ فرض ہے، آپ کو 5 وقت کی نمازیں فرض ہے تو پڑھنی ہی ہے۔ ظہر کے بعد اگر اس عمل کو کریں تو ظہر کی نماز میرے بھائی مسجد میں پڑھ لیں، میری مائیں بہنیں گھر پہ پڑھ لیں، یا میرے بھائی جہاں پڑھ سکتے ہوں پڑھ لیں۔ اگر کسی وجہ سے جہاں شریعت اجازت دیتی ہے وہاں آپ نماز اکیلے پڑھتے ہیں تنہا میرے بھائی، تو وہ آپ کا ایک الگ مسئلہ ہے، ورنہ آپ کو جماعت سے پڑھنی ہے نماز۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ بھی پڑھ سکتے ہیں رات میں، عصر کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ میرے بہنیں بھی اسی طریقے سے یہ عمل کریں۔ آپ میرے بھائی نماز مسجد میں پڑھ کر آ کر گھر پہ بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ جائے نماز پر بیٹھ کر کر لیں، بستر پاک ہے تو اس پہ بیٹھ کر کر لیں، صوفہ ہے، کاؤچ ہے یا چیئر ہے صاف ہے اس پہ بیٹھ کر بھی آپ کر سکتے ہیں، چارپائی ہے، تخت ہے، چوکی ہے، اس پر بیٹھ کر بھی آپ عمل کر سکتے ہیں، چٹائی پر بیٹھ کر یا مصلی یعنی جائے نماز پر بیٹھ کر بھی آپ کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ سب اپنی حاجتوں کی نیت لازمی کیجئے گا کہ کس حاجت کے لیے اور کن مقاصد کے لیے، یعنی کس کس مقصد کے لیے، کس کس کام کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، میں آپ کو ایک اور بات بھی بتاتے چلوں کہ اگر آپ اس وظیفے کے ساتھ کوئی اور وظیفہ بھی کر رہے ہیں تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، پڑھتے رہیے، آپ پڑھ سکتے ہیں، آپ کر سکتے ہیں۔ جو وظیفہ آپ پڑھتے ہیں، جو وظیفہ آپ کرتے ہیں اس کے ساتھ کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ یعنی اگر آپ نے دن میں، رات میں، شام میں کسی وقت دوسرے وظائف کیے ہوئے ہیں تو اس دن آپ یہ وظیفہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جتنے وظائف آپ نے کیے ہوئے ہیں یا آپ کر رہے ہیں، آپ یہ وظیفہ بھی کر سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے۔ پابندی نہیں ہے اس وظیفے کو پڑھنے کی کہ آپ اس دن یہ وظیفہ نہیں پڑھ سکتے۔ سب سے پہلے اپنی حاجتوں کی نیت کر لیں، چاہے ایک حاجت ہو،
चाहे 10 हाजतें हों, चाहे वो 100 हाजतें हों, जितनी भी आपकी हाजतें हों उनकी नियत कर लें। मिसाल के तौर पर आपको ज़ाती मकान चाहिए, आपका अपना घर नहीं है तो आपको अपना घर चाहिए, आपको अपनी गाड़ी चाहिए, ज़रूरत हो या आपकी पसंद हो, आपकी ख्वाहिश हो, तो ये नियत कर लें कि मुझे ज़ाती मकान मिल जाए, मैं उसके लिए ये वजीफ़ा पढ़ रहा हूँ। अगर आपको कोई बड़ी रकम चाहिए तो ये नियत कर लें कि मुझे कोई बड़ी रकम मिल जाए, मैं उसके लिए ये वजीफ़ा पढ़ रहा हूँ या मैं ये वजीफ़ा कर रही हूँ। यानी नियत जो है वो कर लें। उसके बाद फ़ौरन से आप तमाम दोस्त अहबाब सुकून से बैठ जाएं। यानी जब वजीफ़ा पढ़ने आप बैठें तो पाक साफ़ हों, बावज़ू हों। यानी अगर आपका वज़ू पहले से है तो अच्छी बात है, और अगर वज़ू नहीं है तो आप लोग वज़ू कर लें, फिर वजीफ़ा पढ़ें। आपको करना ये है कि सबसे पहले आपको 3 बार दुरूद पाक पढ़ना है। आप कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ सकती हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो वो आप पढ़ लीजिए। आप दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं, जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं आखिरी रकात में, यानी क़ायदा या आखिरा में। तो हम आपको दुरूद इब्राहिमी भी पढ़कर सुना देते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। या आप कोई सी भी दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, जो भी दुरूद पाक आपको याद हो या जो आपका दिल चाहे। आप कोई मुख्तसर दुरूद शरीफ, कोई छोटी दुरूद शरीफ भी पढ़ सकती हैं, हम आपको पढ़कर भी सुना देते हैं। आप इतना भी पढ़ सकते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। जी हाँ, आप सिर्फ इतना भी पढ़ सकते हैं सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। या आप ये दुरूद पाक भी पढ़ सकते हैं सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, ये भी एक दुरूद पाक है, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। कोई भी दुरूद शरीफ पढ़ सकते हैं, आपको जो याद हो या जो आपका दिल चाहे। आप चाहें तो देख कर भी पढ़ सकती हैं। 3 बार आपको सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ना है। सबसे पहले प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, अगर आपने अब 1 सेकंड की वीडियो भी आगे पीछे की स्किप किया तो हो सकता है आपको वजीफ़ा समझ में ना आए, इसलिए सारी बातों को ध्यान से सुनें और वीडियो को पूरा देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, रेड कलर का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इससे होगा ये कि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे। वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को एक लाइक करके हमारा हौसला भी ज़रूर बढ़ाएं। इससे आपको कुछ नहीं जाने वाला, ये बिल्कुल फ्री है, आप भी जानते हैं, लेकिन इससे ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है। इसलिए इस प्यारी सी वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें और वीडियो को कम से कम अपने कुछ करीबी लोगों में ज़रूर पहुंचाएं। आपकी एक शेयर से ये वीडियो किसी ज़रूरतमंद तक पहुंच सकती है, तो क्यों नहीं शेयर कर रहे हैं इतनी प्यारी वीडियो को। तो इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें और बने रहिए इस वीडियो में आखिर तक हमारे साथ। सारी बातों को ध्यान से सुने, वजीफ़े को ध्यान से समझ के करें, ठीक है। तो अब हम आपको वजीफ़ा का तरीक़ा बताने लगे हैं, इसलिए वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि तरीक़ा ही आप ठीक तरीके से नहीं जानेंगे तो वजीफ़ा सही तरीके से कैसे करेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा देखिए, वजीफ़ा करने का तरीक़ा अच्छे से समझिए। तो इसीलिए आपकी भलाई के लिए कह रहे हैं कि अगर आप अपनी परेशानियों से छुटकारा चाहते हैं और ये वजीफ़ा सही तरीके से करना चाहते हैं, वजीफ़ा करने का तरीक़ा समझना चाहते हैं, तो अब आप 1 सेकंड की वीडियो भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि फिर आप लोग खुद कमेंट्स करते हैं कि वजीफ़ा समझ में नहीं आ रहा, कितनी बार करना है, कितनी तादाद में पढ़ना है, कितने दिन पढ़ना है।
ایک دن کا یہ عمل ہے، سمجھ لیں یہ عمل ایک ہی دن کا ہے، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں آپ، ظہر کی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں، فجر کے بعد بھی کر سکتے ہیں، عشاء کے بعد بھی کر سکتے ہیں، جگہ کی پابندی نہیں ہے، نماز کے بعد مسجد میں کر لیں، نماز کے بعد گھر میں پڑھ لیں۔ اب وظیفہ سمجھ لیں، ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا تو ہم نے آپ کو بتایا آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، درود پاک پڑھنے کے بعد، درود شریف پڑھنے کے بعد آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ٹھیک ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اپنی حاجتوں کی نیت ضرور کر لیں، وظیفہ کرنے بیٹھے تو چاہے ایک حاجت ہو یا 10 حاجتیں ہوں یا سینکڑوں ہزاروں حاجتیں ہوں، یقین کے ساتھ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ساری کی ساری حاجتیں پوری ہو جائیں گی۔ آپ کو کوئی بھی پریشانی ہے تو ان پریشانیوں کی بھی نیت کر لیں کہ یہ پریشانیاں ختم ہو جائیں، یہ مسئلہ حل ہو جائے، یہ حاجتیں پوری ہو جائیں۔ اب آپ کو جتنے بھی حاجتوں کی نیت کرنی تھی آپ نے کر لی، اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھا، پھر آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھا، پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، اور سب سے پہلے سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، ٹھیک ہے، درود شریف پڑھا، اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھا، پھر سورہ کوثر پڑھیں۔ قرآن پاک میں 30ویں پارے میں سورہ کوثر موجود ہے، ہم آپ کو پڑھ کر بھی سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ ایک بار سورہ کوثر پڑھیں، اس کے بعد آپ کو 11 بار اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام اس طرح پڑھنا ہے، آپ کو پڑھنا ہے یا غنیو، جی ہاں آپ کو 11 بار یا غنیو پڑھنا ہے، یا غنیو یہ ہو گیا 1 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 2 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 3 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 4 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 5 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 6 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 7 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 8 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 9 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 10 بار، یا غنیو یہ ہو گیا 11 بار۔ اس کے بعد آپ کو پھر ایک بار سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، جی ہاں پھر ایک بار سورہ کوثر پڑھیں، پھر سورہ کوثر پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام یوں پڑھیں، آپ کو پڑھنا ہے 11 بار، یا وہابو یا وہابو یا وہابو، ٹھیک ہے، یا وہابو یہ ہو گیا 1 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 2 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 3 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 4 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 5 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 6 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 7 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 8 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 9 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 10 بار، یا وہابو یہ ہو گیا 11 بار۔ یا وہابو 11 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اب اس کے بعد تیسری اور آخری مرتبہ آپ کو سورہ کوثر پڑھ لینی ہے، یعنی پھر سے آپ کو ایک بار سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو 11 مرتبہ یا رحمانو پڑھنا ہے، جی ہاں یا رحمانو یہ ہو گیا 1 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 2 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 3 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 4 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 5 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 6 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 7 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 8 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 9 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 10 بار، یا رحمانو یہ ہو گیا 11 بار، ٹھیک ہے، تو آپ کو 11 بار یا رحمانو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، شروع میں 3 بار پڑھا تھا تو آخر میں بھی 3 بار پڑھ لیں گے۔ جو درود پاک آپ نے پڑھا تھا وہی آخر میں بھی پڑھیں گے، شروع میں 1 بار پڑھا ہو تو آخر میں بھی 1 بار پڑھیں گے،
ہم نے آپ کو 3 بار پڑھنے کو کہا تو آپ بھی آخر میں بھی 3 بار پڑھ لیں گے۔ وظیفہ کرنے کا طریقہ ہم نے آپ کو سمجھا دیا، آپ پورے یقین کے ساتھ اس وظیفے کو کریں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کریں، نبی پاک کا واسطہ دے کر انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کے مسائل حل ہوں گے، آپ کے روزی رزق میں برکتیں ہوں گی۔ ٹھیک ہے، تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کی انیک و جائز حاجتوں کو پورا فرمائے، ہم سب کی انیک و جائز مرادوں کو پورا فرمائے، ہمارے گناہوں کو خطاؤں کو معاف فرمائے، ہم سب کی انیک و جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہمارے ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ کامنٹ باکس میں آمین ٹائپ کیجئے، ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔